बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूबरू ऑनलाइन चैनल के नए प्रोग्राम किताब कहानी में नवीद मिर्ज़ा आज की किताब के साथ हाज़िर खिदमत है। आज की किताब कोई एक किताब नहीं बल्कि कई किताबों का मजमुआ है। नसीम सहर की कुल्लियात, जो कुल्लियात नसीम सहर के नाम से मंजर आम पर आई है, और इसमें उनका उम्र भर का अदबी सरमाया है। ये किताब कलम फाउंडेशन के जनाब अब्दुल सत्तार आसम शाया की है, और इस किताब के 1700 से ज़ायद यानी कुल्लियात नसीम सहर 1720 से ज़ायद सफ़ात पर मुश्तमिल है। इंतहाई आला कागज़ है और इसमें शायर के 10 से ज़ायद मजमूए शामिल किए गए हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान नसीम सहर के हवाले से लिखते हैं, जनाब नसीम सहर खूबसूरत शेर कहते हैं, इनकी हम्द भी बंदगी तमसाल और नाद भी अकीदत भरी है। अता हुए हैं करीने तो नात लिखी है, बने हैं लफ्ज़ नगीने तो नात लिखी है। जनाब नसीम सहर की कुल्लियात के सिलसिले के कई मजमूए देखे। ज़ेर नज़र कुल्लियात में उनके 13 मजमूए शामिल हैं। वो नात और हम्द के बाकी अदब की दीगर असनाफ के जनाब सहर ने हम्द और नात के अलावा गज़ल, नज़्म, हाइको और कता भी कहा है। उनके कलाम में मानवियत है, वुसअत और लफ्ज़ों को बरतने का सलीका भी। अल्फाज पर उनकी गिरफ्त का ये आलम कि एक ही शेर में हम्द और नात के दोनों मफ़हूम बयान हो जाते हैं। सनाए रब्बे जलील है और रोशनी है, नबी का ज़िक्र जमील है और रोशनी है। ये कुल्लियात पिछले बरस होने वाली एक अदबी कॉन्फ्रेंस में इस्लामाबाद में जो मुनक़्क़द हुई थी, उसमें नसीम सहर ने, जो कि मेरे बुज़ुर्ग भी हैं, बड़े भी हैं, नामवर शायर ने पेश की थी, और मुझ पे ये कर्ज था कि इसका ज़िक्र करूं। अब चूँकि यूट्यूब पर इसका ज़िक्र कर दिया है तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द इस पे कॉलम भी लिखूँगा। नसीम सहर साहब हमारे एक सीनियर शायर हैं और मेरे वालिद मरहूम जनाब बशीर रहमानी दोस्तों में भी है। नसीम सहर ने गज़ल, नज़्म, हम्द, नात हर सिंफ में शायरी की, और एक सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने हाइको भी लिखी। हाइको जापानी सिंफ सुखन है। उनका हाइको का एक मजमुआ रोशनदान में चिड़िया भी शाया हुआ। तो ये एक भारी भरकम किताब है, शायरी के हवाले से भी एक खूबसूरत किताब है। चंद शेर मैं पढ़ूँगा आपकी दिलचस्पी के लिए। दरिया भी कभी लेके ये तेवर नहीं आया, मैं भी कभी रास्ते से पलट कर नहीं आया, बेमहर हुआ हवा दूसरी जानिब से चली थी, खुश हूँ कि ये इल्ज़ाम मेरे सर नहीं आया। जहाँ से भी आप किताब का वर्क पलटते हैं आपको अच्छे शेर मिलेंगे। देखना ये जनूने सफ़र देखना, आके मंजिल पे भी रह गुज़र देखना। और कहते हैं देख कर हासिले सफ़र की तरफ, पाँव उठने लगे हैं घर की तरफ, मुनकशिफ मुझ पे ये ज़मीन तो हो, मेरी नज़रें नहीं कमर की तरफ। और एक जगह लिखते हैं मेरे वजूद का हर खार खींच लेता है, जब अपनी समत गमे यार खींच लेता है। और एक जगह फरमा रहे हैं मेरी गज़ल में जो मेरे गज़ाल से नहीं मिला,
وہ کم نگاہ پے کرے جمال سے نہیں ملا۔ نسیم سحر صاحب نے مشکل زمینوں میں بھی تجربات کیے ہیں۔ یہ بھی غزل کچھ اسی طرح کی ہے۔ جہاں جہاں بھی ہم گئے تیرا ہی تذکرہ رہا، عروج کا یہ سلسلہ زوال سے نہیں ملا۔ ملا ہوں جس سے اس کی روح سے بھی کی ہے گفتگو، فقط کسی کے حسن خط و خال سے نہیں ملا۔ بچھڑ کے تجھ سے میں کسی سے بھی ملوں تو کیوں ملوں، سو اپنے آپ سے بھی کتنے سال سے نہیں ملا۔ جیسا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب نے فرمایا ہے کہ نسیم سحر جدید و قدیم کا خوبصورت امتزاج ہے۔ ریت کی زندگی کے عنوان سے عہد رفتہ کی پیمائش کے اس طریقے کا ذکر کیا جس سے آج کی نسل بے خبر ہے۔ وہ ذو معنی بات کرنے کا ہنر بھی جانتے ہیں۔ جب وی آئی پی کلچر کے لیے گھر کو سب جیل کا درجہ ملنے کی خبر آئی تو نسیم سحر نے کہا قفس کا نام اب تبدیل کر دیں، یہی جب آشیانہ ہو گیا ہے۔ پروفیسر محسن احسان اپنے وقت کے ایک نامور شاعر گزرے ہیں۔ ملکی حوالے سے ان کا بڑا نام تھا، پشاور سے ان کا تعلق تھا۔ وہ فرماتے ہیں نسیم سحر ایک طویل عرصہ سے سعودی عرب میں مقیم ہیں۔ ملک کے نامور اور معتبر شعراء میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ ان کے کئی مجموعے شائع ہو چکے ہیں۔ ان کی شاعری میں تازگی فکر اور شگفتگی خیال باہم ملتے ہیں۔ تو دوستو، یہ نسیم سحر کی کلیات نسیم سحر آپ بھی پڑھیے گا۔ آخر میں کلیات نسیم سحر سے نعت کے چند خوبصورت اشعار پڑھ کر میں آپ سے اس پروگرام کتاب کہانی سے اجازت چاہوں گا۔ نعت کے شعر سماعت فرمائیے۔ زمانہ دھوپ نگر کے سوا کچھ اور نہیں، وجود ان کا شجر کے سوا کچھ اور نہیں، ہماری روح کو لاحق جو روگ ہیں ان کا علاج ان کی نظر کے سوا کچھ اور نہیں، نہ ہو جو عشق محمد کا اس میں کوئی گزر، تو دل شکستہ کھنڈر کے سوا کچھ اور نہیں، قیام شہر نبی میں کیا تو دیکھا وہاں، سکون کے شام و سحر کے سوا کچھ اور نہیں، ہے کوئی ساحل محفوظ تو مدینہ ہے، چہار سمت بھنور کے سوا کچھ اور نہیں، حضور شاہ کچھ الفاظ میں کہوں بھی تو کیا، سو میں بھی دیدہ تر کے سوا کچھ اور نہیں، اگر نظر میں مدینہ ہو کوئی راہ گزر، ادھر کی راہ گزر کے سوا کچھ اور نہیں، ملے جو اذن تو ان باموں در کو لمس کروں، کہ میں نسیم سحر کے سوا کچھ اور نہیں۔ ناظرین، یہ کتاب کلیات نسیم سحر شعری ذوق رکھنے والوں کے لیے ایک خوبصورت کتاب ہے۔ شاعری بھی اچھی ہے اور آرٹ پیپر پہ چھپی ہوئی یہ کتاب ہے، اور
اس کتاب کا انتساب انہوں نے اپنی اہلیہ کے نام کیا ہے۔ یہ کتاب جیسا کہ میں بتا چکا ہوں قلم فاؤنڈیشن انٹرنیشنل نے چھاپی تھی۔ آپ ان سے رابطہ کر کے یہ کتاب حاصل کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ہم اپنے پروگرام کو ختم کرنے کے قریب ہیں، اور چلتے چلتے ایک اور نعت نکل آئی ہے، اس کے بھی شعر سماعت فرما لیں۔ اور یہ بڑی لمبی بحر کی ایک نعت ہے۔ اور حاجت ہی کیا اب دعا کی رہی، اور کب کچھ دعا میں اثر چاہیے، حاضری کا شرف مل گیا جب مجھے، اور کیا اب نسیم سحر چاہیے، حال تفصیل کے ساتھ کر دے بیاں، ان پہ کر دے میرے دل کی حالت عیاں، ان کے در تک رسائی تیری ہو گئی، اور کیا تجھ کو اے چشم تر چاہیے، ورد ہونٹوں پہ ہو آپ کے نام کا، مدحتیں دل کی دھڑکن میں گویا رہیں، عمر بھر آپ کی نعت لکھتا رہوں، بس مجھے وہ کمال ہنر چاہیے۔ تو جناب یہ ہے کلیات نسیم سحر، آپ اسے خریدیں، پڑھیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، خدا حافظ۔